سندھ جسے قدیم روایتوں کا امین کہا جاتا ہے، میں تہذیب کا ایک مکمل باب ہوں، لیکن آج ایک مرتبہ پھر میں ڈوب رہا ہوں۔ میرے ساتھ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا آ رہا ہے۔ میرا ڈوبنا اور پھر ڈوب کر بچ جانا کوئی انوکھی بات نہیں۔ میرے بچے میری چھاتی پر آئے، سیلاب میں ڈوبتے رہے، اپنی آنکھوں سے ان کی لاشیں دیکھ دیکھ کر اب میرا دل پتھر ہو چکا ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ میں روتا نہیں، میں بے حس ہو گیا ہوں، لیکن یاد رکھو، جسے تم سیلاب کا پانی کہہ رہے ہو، اس میں میرے آنسو بھی شامل ہیں۔ میں اپنے معصوم بچوں کو بچانے سے قاصر رہا، میں کبھی کمزور نہیں ہوا، لیکن آج میں کمزور ہو چکا ہوں۔ میں تہذیب کا امین ضرور ہوں، مگر مجھ میں اب طاقت ذرا برابر بھی نہیں۔ کسی نے مجھے ہند کہا، کسی نے مجھے سندھو کہا، کسی نے مجھے برہمن آباد کہا، کسی نے مجھے موہنجو دڑو کہا، مگر میں ہر کسی کے ساتھ خوش رہا۔ مجھے نام سے کوئی غرض نہیں تھی، میرے بچے مجھے کسی بھی نام سے بلاتے، میں دوڑ کر انہیں اپنے سینے سے لگاتا۔ مجھے کسی کے مذہب، کسی کے رہن سہن، کسی کے کلچر اور کسی کی ذات پات سے کوئی لینا دینا نہیں رہا۔ میں تو بس خوشحال رہنا چاہتا تھا، جو میں کئی عرصے تک رہا بھی۔ 1947 میں پاکستان کے نام سے ایک ملک وجود میں آیا، میں خوشی خوشی اس کا حصہ بن گیا۔ میں نے ہجرت کرنے والوں کو بھی اپنے سینے میں پناہ دی، میں نے کسی کو پرایا نہیں سمجھا۔ یہ سب میرے اور میں انہی کا ہوں۔ پاکستان کا حصہ بننے کے بعد میری تہذیب، میرے کلچر، میرے ادب میں آہستہ آہستہ تبدیلیاں کی گئیں۔ میں اس پر بھی دل کو کشادہ کیا اور یہ سوچ کر اسے اپنے اندر سمو لیا کہ یہ بھی میرے وجود کا حصہ ہے۔ لیکن کچھ عرصے بعد میرے اپنے ہی مجھے ڈسنے لگے، میرے نام پر سیاست شروع ہو گئی، اور یہ سیاست مفاہمت سے شروع ہو کر لسانیت کے عروج پر پہنچ گئی۔ میں اپنے بچوں کو آپس میں لڑتا دیکھ کر اندر ہی اندر پھوٹ کا شکار ہونے لگا، مگر میری پرواہ کسی نے نہیں کی۔ ہر کوئی اپنی مستی اور اپنی عیاشی میں ڈوبا رہا، میرا نام لے لے کر غیروں کا کام کرتے رہے۔ جو ترقی میں نے صدیوں پہلے کی، وہ مجھ سے چھین کر غیروں کو دے دی۔ میں خوشحالی سے آہستہ آہستہ بدحالی کی طرف آنے لگا۔ ایک وقت تھا جب میرے سینے میں کھیت کھلیان ہوا کرتے تھے، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہوا کرتا تھا۔ میں دنیا میں مہمان نواز کے طور پر جانا جاتا تھا، مگر یہ بھی سب آہستہ آہستہ میری آنکھوں کے سامنے ہی مجھ سے چھین لی گئی۔ آج میرے دوست چاند کو چھو رہے ہیں اور میں زمین کی خاک ہو چکا ہوں۔ کل تک میں صادق اور امین کا درجہ رکھتا تھا، آج میں کرپشن کے نام سے دنیا میں جانا جاتا ہوں۔ میرے نام پر میرے اپنوں نے مجھ سے بے وفائی کی، میرے نام پر پیسہ بنایا، میرے نام پر کاروبار شروع کیے، میرے نام پر خود کو زمین کی خاک سے آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا، مگر میں آج کہاں کھڑا ہوں؟ مختلف لوگوں نے سیاسے نعرے لگا کر مجھے لوٹا، اس میں میرے اپنے بھی شامل قدم رہے، مجھے نوچ نوچ کر کھا گئے۔ میں یہ سوچ کر خاموش رہا کہ شاید آج میرے بچے میرے لیے کچھ کہیں، آج میرے حق کے لیے آواز اٹھائیں، مگر میری خاموشی کو ظالموں نے رضامندی سمجھا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج میرے بچے اپنی کم عقلی اور شعور کی کمی کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر ڈوب رہے ہیں۔ کل تک جو دسترخوان سجائے بیٹھے تھے، آج وہ ایک ایک نوالے کے لیے ایک دوسرے کے گریبانوں تک پہنچ گئے۔ جن کی اوطاق میں ادب اور تہذیب کے گیت سنائے جاتے تھے، آج وہاں موت کا سناٹا ہے۔ جنہوں نے میرے سینے پر ہل چلا کر مجھے سینچا، آج وہاں سیلاب کا راج ہے۔ میرے بچوں نے مجھے کبھی بھی مجھے سنبھالنے کی کوشش ہی نہیں کی، مجھے سمجھنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کی۔ کل تک میں امداد دینے والوں میں شامل تھا، مگر آج میں امداد لینے والوں کی لائن میں کھڑا ہوں۔ مجھ پر عرصہ دراز سے حکومت کرنے والوں نے مجھے بہتر انداز میں چلانے کی کوشش ہی نہیں کی، الٹا مجھے سونے کی مرغی سمجھ کر میرے انڈوں کو کھانے میں مصروف رہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ میری حالت دیکھ کر آج مجھے سنبھالنے کی کوشش کی جاتی، مگر یہاں بھی الٹ ہو رہا ہے۔ مجھ پر آئے عذاب سے سبق سیکھنے کے بجائے ہمیشہ کی طرح اسے کاروبار بنا کر رکھ دیا گیا ہے۔ میرے کانوں میں 2010 کے سیلاب میں یہ الفاظ بھی سنے، یہ تو ہمارے لیے رحمت ہے،
یہ تو ہمارے کاروبار کو 4 چاند لگا دے گا۔ ایسے سیلاب روز روز آیا کریں۔ یہی الفاظ میں آج بھی سن رہا ہوں۔ مجھے ہر طرح سے چوٹ پہنچانے کی کوشش کی جاتی رہی ہے، میرے زخموں کو ناسور بنا کر رکھ دیا ہے، میرے معصوم بچوں کے نام پر لوٹ مار کا بازار گرم کیا ہوا ہے۔ بھوک سے بلکتے بچے مٹی کھانے پر مجبور ہیں، لیکن میرے نام پر لوگوں سے پیسہ اینٹھا جا رہا ہے۔ میرے بھوکے بچوں کے نام پر آٹا کھانا اپنی دوزخ میں ڈالا جا رہا ہے۔ مجھ پر یہ ظلم و ستم آخر کب تک رہے گا؟ میرے دکھ کے دن کب جائیں گے؟ کب میں طلوع آفتاب دیکھوں گا جو میرے لیے خوشیاں لائے؟ میں زخموں سے چور چور ہوں، میرے لیے یہ سیلاب کوئی نئی بات نہیں، میں اسے سنبھال سکتا ہوں، مگر مجھے میرے اپنوں نے ڈبویا۔ ان کی غلط پالیسیوں، کرپشن، لوٹ مار اور سیاسی مفاہمت نے آج مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اب میں اور کیا کہوں؟ یہ کام کوئی غیر کرتا تو پھر بھی مجھے اتنا دکھ نہ ہوتا، لیکن میری پیٹھ پر چھرا گھونپنے والے میرے اپنے ہی ہوں تو پھر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میری بربادی کے پیچھے میرے اپنے ہی ہوں تو بھلا پھر میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں سوائے تماشا دیکھنے کے کچھ بھی نہیں کر سکتا، لیکن اب میں اپنے ان سیاسی بچوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ مجھ میں اب اتنی سکت نہیں رہی کہ وقت سے پہلے ہی میں بوڑھا ہو چکا ہوں۔ اگر میں مر گیا تو پھر یاد رکھنا، یہاں تہذیب کا امین کوئی نہیں رہے گا، یہاں ادب کی سرزمین بھی تم سے چھن جائے گی۔ مہمان نوازی تو مجھ سے پہلے ہی چھن چکی ہے، تعلیم و شعور مجھ سے پہلے ہی چھن چکا ہے، لیکن اب بھی نہ سنبھلے تو رہی سہی کسر بھی ختم ہو جائے گی، پھر تم لاکھ چاہ کر بھی مجھے زندہ نہ کر پاؤ گے۔ میں واپس لوٹ کر نہیں آنے والا، اب میں الوداع کہنے والا ہوں، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ سنبھل جاؤ اور مجھے بھی سنبھال لو، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے بہتر کل کے لیے۔ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، سنبھل جاؤ اور مجھے بھی سنبھال لو، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے بہتر کل کے لیے اور اپنے بہتر مستقبل کے لیے مجھے سنبھال لو، کیونکہ میں تہذیبوں کا امین ہوں، میں سندھ ہوں، میں سندھ ہوں۔